چہار نام لکھے ہیں. چل رہے ہیں؟ ہاں لائیو ہوں گے. چلا کے دیکھیں ایسے گھر جانا پڑے گا. اس میں تو بڑی زبردست آ رہی ہے ویڈیو. ادھر تو چل ہی نہیں. جی راجہ عمران صاحب وعلیکم السلام بھائی, اور آپ کے لیے بھی ہماری یہی دعائیں. نیٹورک نے آج بہت پریشان کیا ہوا ہے, دوبارہ لائیو آئے ہیں تیسری مرتبہ. رانا نعیم بہت شکریہ, بشارت چیما, محمد شریف, آپ مجھے دیکھ کے بتائیں. ظفر جٹ, محمد شریف, فرحان باجوا. سر ویڈیو مجھے بتا دیجیے گا, ویڈیو کا بڑا مسئلہ چل رہا ہے. ہیں بھی ہم کراچی شہر سے تھوڑا سا باہر مین سٹی سے, اور وائی فائی ڈیوائس سے ہٹ کے پھر ہم یو فون پہ آئے, یو فون سے زونگ پہ آئے, ٹیلنور پہ آئے استاد اظہر نیازی قصور سے, لیکن ویڈیو نے بڑا پریشان کیا ہوا ہے. آج تو تیسری مرتبہ لائیو آ رہا ہوں میں دوبارہ, صرف اس لیے کہ آپ ویورز تک ویڈیو ٹھیک پہنچ سکیں. جی بھائی ٹیم دیکھ کے بتائیں ذرا, ویڈیو صحیح ہے یا پھر ایسے جانا پڑے گا آج؟ بلر ہے. صحیح ہے, مجھے ذرا دکھائیں. نہیں یار بلر تو ابھی بھی آ رہا ہے, ادھر آ رہا ہے. برکت اللہ بھائی کو کبوتر پکڑنا. تیسری مرتبہ لائیو آ رہا ہوں میں دوبارہ, صرف اس لیے کہ آپ ویورز تک ویڈیو ٹھیک ہو. اچھا اب ٹھیک ہے, راجہ عمران صاحب کہہ رہے ہیں. دکھائیں ذرا, شوق کروائیں اس کا. اب آپ ویورز کے لیے اتنی محنت کر رہے ہیں, دیکھ کے بتائیں ذرا ویڈیو صحیح ہے. تھوڑا پیچھے چل رہی ہے, صحیح ہے, مجھے ذرا دکھائیں. بہت پیچھے چل رہی ہے یہ ویڈیو. ہاں چلیں, آپ تو شوق کروائیں. ویڈیو ٹھیک آ رہی ہے؟ جو میرے ویورز مجھے لائیو دیکھ رہے ہیں ذرا بتائیے گا. اچھا آپ ٹھیک ہے, راجہ عمران صاحب دکھائیں ذرا, شوق کروائیں اس کا. آپ ویورز ویڈیو صحیح ہے, اب کچھ بہتر ہے, کچھ کم ہو رہی ہے زیادہ ہو رہی ہے, کم ہو رہی ہے زیادہ ہو رہی ہے. ویڈیو تو صحیح آ رہی ہے, اب صحیح آ رہی ہے. آپ دکھائیں, اب صحیح آ رہی ہے. آپ کا شوق کراؤں؟ ہاں لوگوں کا شوق تو کرایا ویسے. ہاں دم کا شوق کرا دیں, شکر ہے کچھ بہتر ہوئی ہے ویڈیو.
دھوم کا شوق کریں. اچھا جی یہ ٹھیک ہے, یہ نر ہے, یہ نر ہے, چار نمبر لیئر. صحیح. ہاں جی دیکھیں بہت اعلیٰ. یہاں چھوڑ دیں اس کو آرام سے, اگر یہ اب کچھ بہتر ہے اس میں. ٹھیک ہے ابھی آپ اس کو دیکھیں بیٹھ کے, جہاں تھوڑا سا پریشانی ہو مجھے بتا دیجیے گا. دوسرا کبوتر نکالیں جی. اور منتھلی ہائی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑان ہے پہچان کراچی سندھ ریجن سے شہاب آپ کو شوق کروا رہے ہیں جی. خان پجن گروپ کے نام سے یہ چھت مشہور ہے کراچی گلشن حدید پپری نصیر آباد میں. کراچی پجن کلب کے نام سے بھی یہ جو نا آئی ڈی ہے, آئی ڈی ہے. اور برکت اللہ بھائی یہ فیمیل پہ موجود ہیں, یہ فیمیل ہے. اس کی آنکھ تھوڑا سا قریب سے دکھا دیتا ہوں. بہتر ہے نا, بس نیٹورک کا ایشو ہے پکا. پھر سید حسن واچنگ فرام امریکہ. دھوم کا شوق کریں. کلی دھوم کے نہیں ہے, بند دھوم کے کبوتر ہے. بالکل بند دھوم کے رامپوری ہے. یہ اس کے پنچے, چار نمبر کی گاڑی ہے, یہ کی نسل ہے. صحیح. یہ لے. اچھا ویڈیو یاد بھی دیکھتے رہیے گا. بھائی کا نام کیا ہے؟ طارق بھائی. طارق استاد ویڈیو دیکھتے رہنا. ویڈیو بالکل اچھی ہے. اوکے چلیں جی, دوسرا کبوتر نکالیں. بیڈ لک چل رہا تھا آج تھوڑا سا, اور نیٹورک ایرر کا کچھ نہیں کر سکتے. یہ فیمیل ہے. زرے دار آنکھ ہے. عادل پرویز سید حسن عسکری صاحب بہت شکریہ جی, گجرات سے ہیں اور اس وقت موجود ہیں جناب امریکہ میں. سید علی مستحسن کے کزن جو کہ میرے بہت ہی پیارے بھائی ہیں, مدینہ سیدہ پجن کے ایڈمن, پیج کے ایڈمن, اور بہت محبت ہے جی ان سے ہمیں. سید حسن عسکری صاحب ان کے کزن ہی ہیں گجرات سے. بہت شکریہ جی آپ دیکھ رہے ہیں. بہت زبردست. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرتے رہیے گا, اور تھوڑا سا ہماری محنت بھی سرا دیجیے گا. نیٹورک نے آج بڑا پریشان کیا ہے. کبوتر جگہ بہت بڑی ہے, ٹک نہیں سکتے ایک جگہ پہ. چلیں دوسرا کبوتر دکھا دیجیے گا. استاد کاشف بہت شکریہ جی. تقریباً کبوتر ہم نے دکھایا ہے پہلے والی ویڈیو میں. صحیح. اور بھی کبوتر موجود ہے رامپوری, لیکن ہم نے چند کبوتر نکالے. تو یہ پٹھا ہے تقریباً آٹھ کلی کا پٹھا ہے. صحیح. یہ دیکھیں یہ آٹھ کلی کا پٹھا ہے. صحیح. آٹھ کلی کا پٹھا شو کریں, اور اس کے آنکھ کا بھی شو کر لیں. تقریباً ایک گھنٹہ ضائع ہو چکا ہے ہمارا جی. بہت شکریہ سید حسن. آٹھ کلی کا پٹھا ہے. اب یہ آٹھ کلی کا پٹھا ہے. آنکھ دیکھیں, آٹھ کلی کا رامپوری پٹھا آپ کو دکھا رہے ہیں. غیر عباس صاحب بہت شکریہ. استاد کاشف, استاد رانا مقبول صاحب, سوری مقبول رانا صاحب. جامنی شیڈ ہے بہت, اور گرین شیڈ بھی ہے. دونوں شیڈ موجود ہیں, گرین اور جامنی. ایک گھنٹہ تقریباً ہمارا ضائع ہوا ہے اسی نیٹورک کی وجہ سے. اور بہت آٹھ کلی کا پٹھا ہے, وجود کا کبوتر ہے. دھوم دیکھیں, بند دھوم کے والے بہت زیادہ. عمیر علی, ڈاکٹر زاہد, اسی آنکھ ایک مرتبہ دوبارہ دکھا دیجیے گا. اپنے گھر سے کافی دور آئے ہیں, لیکن نیٹورک چاہ رہا ہے کہ ادھر ویڈیو ہم نہ بنائیں.
لیکن ہم بھی بنا کے رہیں گے جی. ملک احسن صاحب یہ والا کونے والا نکالے گا, کونے میں وہ والا, وہ والا, وہ والا, اس والے کونے میں سب سے آخر میں. ہاں اچھا طارق بھائی, ویڈیو کے بارے میں لازمی بتاتے رہیے گا, ایسا آج تک ہوا نہیں ہے کبھی. یہ میل ہے بس پر صاف ہے بہت ہی زیادہ. اس کے کندے کو ایک جگہ رکھیے گا تاکہ کور کر سکوں میں اس کو. اڑانے پہچان کراچی سندھ ریجن. چائے ٹھنڈی ہو گئی؟ چلے جی, ابھی تو نیٹورک بھی ٹھنڈا ہی ہے ہمیں بھی ٹھنڈا کر دیا نیٹورک نے اتنی گرمی میں. تیسرے نیٹورک نے جا کے کچھ ساتھ دیا ہے. اور بارہ رامپوریوں کا شو کرا دیا تقریباً جی, اور تقریباً اور بھی رہتے ہیں, ٹیڈی ہیں, ٹیڈی کا بھی کراتے ہیں دوسرے سیگمنٹ میں. نہیں اسی میں ہوگا, اسی لائیو میں. چائے پھر ٹھنڈی ہو جائے گی, چائے خیر گرم ہو جائے گی, چائے گرم ہو جائے گی. ویڈیو کلیئر ہے اب. چلیں جی, بہت شکریہ جی سید حسن اختری صاحب. اب اس میں اسی میں دکھائیں دوسرے سیگمنٹ میں, پھر نہیں نیٹورک کا کوئی بھروسہ نہیں ادھر. اچھا ہاں, اکٹھے کرنے پڑیں گے نا, پکڑنا مشکل ہوگا. وہی نا, پکڑنا مشکل ہو جائے گا. اچھا اکٹھے کرنے پڑیں گے تو کچا نہیں ہوگا, پھر ٹائم لگے گا پھر. اچھا یہ بھی پٹھا ہے, یہ ہے, یہ بھی, یہ سات کلی کا پٹا ہے. صحیح, سات کلی کا پٹا, یہ دیکھیں. صحیح, بہت زبردست. اور یہ دم دیکھیں, اور اس کے علاوہ اس کی آنکھ کا بھی شوق کراتے ہیں. بلکہ ایک منٹ اس کو دیکھنے دیں. سوری, یہ جو پٹھا ہم نے پکڑا ہے یہ رامپوری اور ٹیڈی کا کراس. یہ دیکھیں ایک نمبر کڑی, ٹھیک ہے, اور چار نمبر کڑی. ایک نمبر میرے پاس ٹیڈی نر ہے وہ, اور چار نمبر رامپوری مادی ہے وہ. تو یہ رامپوری کا کراس, یہ دیکھیں رامپوری کا کراس, دیکھیں رامپوری ٹیڈی کراس, رامپوری ٹیڈی کراس. کبوتر وادی میں اپنی بات کی اصلاح جو ہے بہت تمیل لوگ کرتے ہیں. اور اب یہ ہے کہ اپنا برکت اللہ بھائی طارق بھائی کو اندر بلا لیتے ہیں, ایک ایک کبوتر پکڑ لیتے ہیں, ایک ایک کبوتر دکھاتے جاتے ہیں اس طرح. پھر جو ہے نا دوسرا سیگمنٹ کریں گے. کون سی بات, ویڈیو دیکھتے رہیے گا, ویڈیو دیکھیے گا, ویڈیو دیکھیے گا, ویڈیو. اسٹاپ ہو رہی ہے, چلے ایک ایک دکھاتے رہے بس مجھے دیں. یہ ایک منٹ, آپ کا والا پکڑتا ہوں, آپ کا والا اس کو دکھا دیں. یہ رویل ٹیڈی ہے, آپ دکھائیں, آپ دکھائیں. ہاں جی, یہ دیکھیں یہ ٹیڈی, یہ ٹیڈی میرے مطلب ہمارے گھر کی ہے, لیکن یہ ہے کہ آج کل لوگ اس طرح کے کبوتروں کو رویل ٹیڈی کہتے ہیں. بہرحال یہ آپ کو شوق کرا رہا ہوں, یہ آپ کو پتہ نہیں رویل ٹیڈی نظر آئیں گے یا نہیں. بہرحال یہ میرے گھر کے ٹیڈی کبوتر ہے, ان کے آنکھ کا شوق کر لے. اور آنکھ کے جو تل ہے بلیک والا, یہ جب دھوپ میں رکھیں گے نا دھوپ میں, تو یہ تل بالکل باریک ہو جائے. ابھی بھی دیکھو باریک ہے, لیکن اس سے بھی مزید باریک ہو جائے گا. جی, دھوپ میں آ کے تو اور ایسا لگتا ہے پینسل نقطہ ڈالا ہوا ہے. بالکل بالکل بالکل. اور یہ اس کے پر ہے, لیکن یہ پر جھاڑے ہوئے ہیں, آخر کے پر دیکھیں جی جھاڑے ہوئے ہیں یہ پر. اور اس کے دم دیکھیں, اور اس کے پنجے دیکھیں. یہ ہمارے ایک نمبر ٹیڈی مادہ ہے. اگر یہ چلی گئی, یہ بھی مادہ ہے. یہ نہیں, یہ فیمیل میل ہے, میل ہے. یہ میل ہے, یہ جو
ابھی مادہ چھوڑی اس کے ساتھ یہ میل لگایا ہوا ہے جی, پورا پیئر دکھا رہے ہیں کالے گھاٹے کا ہے, اور یہ اس کو ہم نے نمبر دیا ہے 6 نمبر, صحیح, اور وہ مادہ تھی 1 نمبر. چھ نمبر اوپر چھوڑ دیں اگر یہ تو بیٹھ نہیں پا رہے, یہ آپ کبوتر نا چائے بھی پیتے رہے کبوتر. آپ میں آپ طارق بھائی کو اندر بھیج دیں, آپ ویڈیو دیکھتے رہیں. ایک کبوتر ہے دکھا دیں جی جی. پر دکھا دیں یہ 3 نمبر ہے. ٹھیک ہے, جو بھی کبوتر نظر ہاتھ میں آ رہا ہے سامنے والا اٹھا کے گئے ہیں, ہری کڑی والا جو بھی نظر آ رہا ہے اٹھا لیں. منتھلی ہائی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑان ہے پہچان کراچی سندھ ریجن سے, کراچی سے آپ کو شوق کروا رہے ہیں جی, جناب برکت اللہ خان کی چھت پر کراچی گلشن حدید میں. یہ ان کا ایک اور ٹیڈی کبوتر ہے. صحیح ہے جی ویڈیو؟ بالکل ویڈیو صحیح ہے جی. اگر کافی دیر سے لائٹ نہ بھی ہو نا ایریا میں تو بھی مسئلہ ہوتا ہے. پر دکھا اور پکڑ کے لا تب تک طارق بھائی آپ شو کرو. سر پنجے دکھا دیں اس کو. امتیاز لون بہت شکریہ. گور پکڑ لیں یہ تو حقیقت ہے. ہوا بھی بہت شاندار ہے جی یہاں اور کبوتر بھی بہت شاندار ہیں. یاسر علوی صاحب استاد غوث بہت شکریہ جی. کامران بابا ہمیں دیکھ رہے ہیں. لائکس آنا ختم ہو گئے ہیں, میرا خیال ہے کہ ویورز کو ہماری محنت پسند نہیں آ رہی ہے. اور بہت تنگ کیا تھا نیٹ ورک نے شروع میں تک. وہ نیچے بیٹھی ہے, ایک گھنٹہ تقریباً ہمارا ضائع کر دیا نیٹ ورک نے.
ایک ہی جگہ ہاتھ رکھو بس. چلیں جی ویڈیو اوکے ہے. چلو چلو صحیح ہے. تو آپ کیمرہ پکڑو, میں گھستا ہوں خود. یہ ان کا ایک اور ٹیڈی کبوتر ہے, تھوڑا سا ٹیڈی کبوتر آ کے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں ہاتھ میں, چیک کیجیے گا. یہ کندا ہے اس کا, دم اور یہ پنجے. اڑان ہے پہچان کراچی سندھ ریجن سے. آپ کو شوق کروا رہے ہیں جی شہاب, آپ کو میں شوق کروا رہا ہوں. یہ رومال دے, یہ کبوتر مجھے بڑا شاندار لگا. یہ میرا ہے بیٹا, وہ آپ کا ہے میرا, آپ کو دے رہا ہے. اچھا نہیں نہیں وہ اس کی خیر ہے. یہ ہمارا کام ہی ایسا ہے بھائی, پسینہ نہ نکلے تو وصول ہی نہیں ہوتا کچھ. یہ کبوتر میرا خیال ہے مادہ ہے, یہ میرا خیال ہے مادہ ہے. بہت زبردست سیان کی مالک ہے. کندا چیک کیجیے گا. دم اور یہ پنجہ, یہ اس کا فرنٹ ہے. ٹیڈی کبوتر ٹکتے نہیں ہیں جی ہاتھ میں. ذوالفقار علی صاحب بہت شکریہ. یہ ایک اور ٹیڈی کبوتر, لائکس آنا ختم ہو گئے ہیں. میچ شروع ہو گیا ہے بس, ٹھیک ہے پھر. وہ میچ میں بزی ہیں تو ہم کبوتر بازی ہیں بزی ہیں جی. عبداللہ نیازی بہت شکریہ جی, میچ کا نام لیا اور عبداللہ بھائی آ گئے. خیر عبداللہ بھائی آپ بھی میرے خیال میچ دیکھنے لگ جائیں گے تھوڑی دیر میں. میچ شروع ہو گیا ہوگا, صحیح فرمایا انہوں نے. کبوتر ہے میرا خیال ہے, کبوتر آپ پکڑتے کام ہے ہاتھوں میں. تھوڑا سا ٹیسٹ کو چینج کیا جی میں نے, اور سیالکوٹی کبوتر آپ کے موبائل کی اسکرین پر. سیالکوٹی اور ٹیڈی کراس ہے, سیالکوٹی کبوتر. چلیں ہائی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑان ہے پہچان کراچی سندھ ریجن سے. میں شہاب آپ کو شوق کروا رہا ہوں جناب برکت اللہ خان کی چھت سے.
کراچی گلشن حدید پپری نصیر آباد سے، اور خان پجن کلب کے نام سے چھت مشہور ہے۔ یہ ایک اور ٹیڈی کبوتر آپ کے موبائل کی اسکرین پر ہے۔ لاسٹ ویڈیو میں میں نے آپ سے ایک بات کہی تھی اپنے ویورز سے کہ میں نے ایک چھوٹا سا سیگمنٹ شروع کیا تھا اپنے ویورز کے لیے کہ جو کبوتر ان کو سمجھ آئے اور پسند آئے اور اگر وہ اس کا دوبارہ شوق کرنا چاہیں تو یہ ایک چھوٹا سا سیگمنٹ میں نے اپنے ویورز کی فرمائش، جو مجھے لوگ ان باکس کرتے ہیں، میرے ویورز بہت شکریہ کہ وہ مجھے ان باکس کرتے ہیں، اچھے مشورے دیتے ہیں، اچھی صلاح دیتے ہیں، اور تو ان کے لیے میں نے یہ سیگمنٹ شروع کیا تھا کہ مطلب اگر کوئی کبوتر آپ کو پسند آئے اور اگر آپ دوبارہ دیکھنا چاہیں تو میں بالکل آپ کو کبوتر دوبارہ بھی دکھاؤں گا۔ تو اب تک اگر کوئی بھائی کوئی کبوتر دیکھنا پسند کرنا چاہ رہا ہے، دوبارہ دیکھنا چاہ رہا ہے، تو مجھے کمنٹ میں لازمی بتائے، تھوڑی سی نشانیاں بھی اس کی بتا دیں، اور کمنٹ اگر اس کا میں نہ پڑھ پاؤں تو برائے کرم کاپی پیسٹ کر کے اپنے پاس رکھ لیں اور دوبارہ مجھے کمنٹ بھیجیں تاکہ میں اس کو دوبارہ پڑھ سکوں۔ کیمرامین سے میں کہوں گا اگر اس طرح کوئی کمنٹ آئے تو مجھے لازمی بتائیں کیونکہ میں موبائل کے فرنٹ پر ہوں۔ بہت ہی زبردست سیان کا مالک ہے جی کبوتر یہ، اور دل اس کا ایسے دھڑک رہا ہے جیسے جنگلی کبوتر ہاتھ میں پکڑ لیا ہو۔ بہت زیادہ اچھا کبوتر ہے، اور کندہ چیک کیجیے گا اس کا، یہ پرک جو اس کا اندر کو آتا ہوا ہے، جو پروازی شوقین بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں وہ سمجھ گئے ہوں گے کہ پر اندر کن کبوتروں کا آتا ہے۔ چیک کیجیے گا پنجے دم، چیک کیجیے گا فرنٹ ہے اس کا، ریشے بھی اس میں کیجیے گا آپ، اس کے گردن میں جو گلے میں ریشے ہیں وہ بھی چیک کیجیے گا، اور یہ جو اندر کو مڑا ہوا پر ہے، سمجھ گئے ہوں گے میرے بھائی جو پرواز سے تعلق، یہ شاہ بھائی استاد آزاد بھٹ صاحب کے بھی کچھ ٹیڈی کبوتر وہ موجود ہیں، وہ اس کے اڑے ہوئے ہیں 5 بجے تک، ٹھیک ہے، تو وہ اس کا بھی شوق کرا دیں۔ چلیں جی یہاں آ جاتے ہیں، اور استاد آزاد بھٹ صاحب کے دوست ہیں تو استاد آزاد بھٹ صاحب نے کچھ کبوتر ان کو دیے تھے، کچھ ٹیڈی کبوتر، ان کا بھی آپ کو شوق کروا دیتے ہیں۔ بہت ہی لاجواب ماشاءاللہ، وزن نہ ہونے کے برابر، اور کیونکہ آج پاکستان کا میچ بھی ہے تو کافی سارے ویورز جو ہیں وہ ڈائیورٹ ہو چکے ہیں۔ چھوڑنا ہاں، اس کو ادھر ہی ڈال دیں تاکہ واپسی میں پھر آپ کو آسانی ہو، ادھر اتنی بڑی جگہ ہے، کبوتر پکڑتے پکڑتے ہی جو ہے نا کھانا ختم ہو جائے بندے کا۔ یہ ایک اور، یہ فیمیل ہے برکت بھائی، یہ میل ہے، میل ہے، استاد آزاد بھٹ صاحب کے گھر کے کبوتر ہے یہ۔ چلیں جی، بہت زبردست، یہ استاد آزاد بھٹ صاحب کے گھر کے کبوتر ہے اور سہارنپوری کبوتر ہے، سہارنپوری سہارنپوری کراس ہے، پیور تو نہیں ہے، سہارنپوری کراس ہے۔ چلیں جی، لیکن یہ اس کے استاد آزاد بھٹ صاحب کے اڑے ہوئے، اس کے کہنے کے مطابق یہ 5 بجے تک اڑے ہوئے ہیں۔ بہت اس کو چھوڑ سکتے ہیں، اس کا یہ ٹکتے نہیں، مسئلہ ہے کبوتر نا، یہ دیکھیں دکھائیں آخر تک، دکھائیں آخر دیکھیں، اس کا جو اسٹائل ہے نا، اسٹائل دبنگ اسٹائل، دبنگ اسٹائل ہے، اور میچ شروع ہونے کا ایک نقصان ہمیں یہ ہوا ہے کہ سارے ویورز جو ہیں ہمارے وہ میچ دیکھنے میں بزی ہیں۔ بہت کمپیکٹ سائز کی مادہ میرے ہاتھ میں ہے، کندہ چیک کیجیے گا اس کا، یہ میرے موبائل جتنی مادہ ہے جی، یہ میرے موبائل جتنی مادہ ہے تقریباً، چھوٹی سی ای میل ہے، اور کبوتر آئے گا تو پھر میری تصویر نہیں آئے گی۔
ایک اور کبوتر دکھا دیں. اوپر شیڈ کی وجہ سے مار رہے, شیڈ کی وجہ سے نہیں مار رہے. ہو گئے کبوتر وہاں سے, بس یہ آخری, یہ آخری کبوتر ہے. یہ 5 بجے تک اڑے ہوئے کبوتر ہیں, بہت زبردست. کیسے آنکھ دیکھیں گے, ڈڈو کی طرح اس کی آنکھ جو ہے باہر کو ہے, اور مینڈک کی طرح اس کی آنکھ کیسے باہر کو نکلتی ہوئی آنکھ ہے. کیا ان کا فوکس ہے ماشاءاللہ ان کی آنکھوں کا. اور رات میں بھی یہ کبوتر جو ہے نا گھر پہچان کر گھر بیٹھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. پر کے اوپر پر چڑھا ہوا کندہ ہے, اور اچھے پروں کے جو شوقین حضرات ہیں وہ ان کبوتروں کو لازمی دیکھیں. چلیں جی, یہ کبوتر میں لازمی دیکھنا چاہوں گا, لیکن یہ ہے بہت اوپر بیٹھا ہوا. یہ رامپوری ہاتھ میں آئے گا بالکل دکھائیں گے آپ کو. جی جی, یہ دکھایا, دکھایا نہیں, پھر اس کا میں ویڈیو ختم ہونے کے بعد شاپ کروں گا. اگر ویڈیو میں دکھا دیا ہے, خود بخود ہو رہا ہے, یہ پتہ نہیں کیا مسئلہ آ رہا ہے, یہ خود ہی خود ہی فرنٹ پہ آ رہا ہے. جگہ بڑی ہے نا, جگہ بہت بڑی ہے, اور آپ کبوتر پکڑتے بھی نہیں ہیں. اچھا برکت بھائی, میرٹھ والا بھی اگر آ جائے نا ہاتھ میں, میرٹھ والا, میرٹھ والا یہ مدراسی, ہاں سوری مدراسی, اس کو بھی دکھائیں گے. مدراسی پکڑ لیں, رامپوریا بعد میں دیکھ لیں گے, وہ تو میں اپنے لیے دکھا دیا. یہ ایک اور مادہ ہے, کافی دیر سے اس کو میں دیکھ رہا تھا, چلو تھوڑا لیٹ دکھاؤں گا. اور آج کی تاریخ میں میری فیوریٹ ٹیڑی کبوتروں میں سے ہو گیا جی یہ کبوتر. صحیح ورزش کرواتے ہیں یہ, فجر کی نماز پڑھ کے نا ورنہ اوپر ہی آ جائے. کیسے جی, سنگل پتے پہ اس کی دم ہے. اور یہ پنجے ہیں, مادین ہے یہ, اور بہت ہی زبردست ہے, بہت لاجواب ہے ماشاء اللہ سے. شاہ بھائی یہ اس کا بھی شو کرا, یہ اس کا آپ کروائیں. اچھا ویورس, یہ اس کے آنکھ کا شو کر لیں. یہ ہمارے جو ہے نا مدراسی کبوتر ہے, انڈین کبوتر, اس کے آنکھ میں پانی دیکھیں, بہت زبردست. اور یہ دیکھے پورا جو ہے نا کلدمبا کبوتر ہے, دم اس کی اتنی کالی نہیں, بھرا یہ ہے کہ تھوڑا بہت اس کی دم ہے, بند دم کے مالک ہے, یہ دیکھو بالکل بند دم کے مالک. صحیح, اس کی آنکھ کا شوق آخر میں دوبارہ کروا دیجیے گا, دوبارہ بھی کرائیں گے آنکھ کا شوق. اور یہ اس کے پنجے, ویڈیو یہاں صحیح آ رہی ہے, یہاں بالکل صحیح آ رہی ہے. پنجوں کا شوق کریں, آنکھ دوبارہ دکھائیں, آنکھ دوبارہ دکھا دیتے ہیں. صحیح پھڑے پڑ رہے ہیں کبوتروں کے, بہت ہی لاجواب آنکھ ہے. آرام سے یہاں چھوڑیں, اس کے اسٹینڈنگ پوزیشن دکھا دیتے ہیں. چلے جی, ناراض ہو گیا یہ. یہاں دور اتنے ہیں نا, یہ ویڈیو دے نہیں رہے مجھے. مادہ کا جی اسٹائل دیکھیے کھڑے ہونے کا, اور یہ پاؤں میں کچھ پسا ہوا ہے. کس کے؟ اس کے ٹیڑی. ہاں
چلیں جی آ جائیں برکت بھائی، سارے کبوتر آپ نے کونے میں کر دیے، آ جائیں. بہرحال یہ کبوتر جو نا چند کبوتروں کا شوکر ہے، صحیح چند کبوتروں کا، ٹیڈی اور رامپوری کا شوکر ہے، بغیر اور بھی جو نا نسلیں موجود ہے، صحیح، لیکن ٹائم کم ہونے کی وجہ سے صحیح شوکر، کیونکہ یہ جو سیٹ اپ ہے یہ پورا سیٹ اپ یہ بریڈنگ سیٹ اپ ہے، صحیح، اور اس سائڈ پہ جو سیٹ اپ ہے میل، یہ میل سیٹ اپ ہے یہ والا، صحیح، اور اس سائڈ پہ جو نا فیمیل سیٹ اپ ہے، بہت زبردست، تو وہاں پہ بھی ٹیڈی کبوتر بھی موجود ہے، رامپوری بھی موجود ہے سر، رامپوری بھی ہے ٹیڈی بھی ہے، صحیح. دوسری شاہ بھائی یہ جو کبوتر دے، یہ پٹھا دیکھ رہے ہو جی، یہ ٹیڈی کا پٹھا ہے، صحیح، کالا، صحیح، اور یہ اوپر یہ بھی ٹیڈی کا پٹھا ہے، یہ بھی ٹیڈی کا پٹھا ہے، بہت زبردست، اور ایک میرے پاس جو ہے 10 پر صاف ٹیڈی کا پٹھا، میں دکھاتا ہوں 10 پر صاف، وہ اندر بیٹھا ہوا ہے، یہ دیکھیے، اور یہ بھی ٹیڈی ہے. ویڈیو تقریباً ہم ختم کرنے لگے ہیں، سیدھا رکھیے گا اس کو بالکل، یہ ٹیڑھی ہے، یہ پنجے ہیں جی، اس کے مٹی بھی جاتا ہے یہاں پہ، نہیں جی جگہ ویڈیو میں یہ جو بلیک کلر کا یہ بھی نکلتا ہے، اس کا رکھیں گے جی. یہ تھا آپ کا آج کا شوق، منتھلی ہائی فلائی پیج میگزین کے سیگمنٹ اڑان ہے پہچان کراچی سندھ ریجن سے. شروع میں تھوڑا سا ڈسٹرب رہے نیٹورک کی وجہ سے، معذرت چاہوں گا، اور ٹیڈی اور رامپوری کبوتروں کا شوق کروایا، کچھ اور کبوتروں بھی شوق کروایا، ان شاء اللہ تعالیٰ دوبارہ یہاں پر ہم ضرور آئیں گے، اور تب امید ہے کہ یہاں نیٹورک کا ایشو نہیں ہوگا. یہ ہیں جناب برکت اللہ بھائی جن کی چھت پہ آج موجود تھے، کراچی سوری خان جو خان پجن گروپ میرے نام نہیں یاد رہ رہا، خان پجن گروپ کے نام سے چھت مشہور ہے، کراچی گلشن حدید نصیر آباد پپری جی پہ ہم موجود ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ دوبارہ بھی اس چھت پہ آپ کو شوق کروائیں گے. ٹائم تھوڑا سا کم ہے، اور اپنے کبوتروں کو بھی دانہ پانی میں نے نہیں کیا ہے، تو ان کو بھی دانہ پانی کرنا ہے جا کے گھر پہ. اور کراچی پیجن کلب کے نام سے پیج ہے جی، کراچی پیجن کلب کے نام سے پیج ہے، موبائل کی اسکرین پر ان کا نمبر بھی لکھا ہے، کوئی بھائی اگر ان سے رابطہ کرنا چاہے تو بالکل کر سکتا ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. بہت شکریہ جناب برکت بھائی کا، ان کی مہمان نوازی کا، اور بہت زبردست انہوں نے اشائیہ دیا، اس کے بغیر انہوں نے ہمیں اوپر نہیں آنے دیا، اور بہت مہمان نوازی، ان کا حسن اخلاق بہت زبردست. اور اتفاق کی بات ہے، کل ایک جگہ پہ موجود تھا، اور اس وقت بھی ماشاء اللہ ان کے حسن تعریفیں ہو رہی تھیں، اور یہ بات بتانی نہیں چاہیے تھی، لیکن کیونکہ اچھی بات ہے تو میں نے سوچا کیوں نہ بتایا جائے. برکت بھائی کے اخلاق کی تعریفیں میں نے کل رات میں نے سنی ہیں، اور آج ان سے میں پہلی بار ملا، تو بہت شکریہ جی ان کا، ان کے ٹائم کا، آپ دوستوں کے ٹائم کا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ بہترین چھتوں کا مزید شوق کرواتے رہیں گے. اور ایک ان قریب جو ہے میں آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ شوق کرواؤں گا جو آج تک پاکستان میں کسی نے بھی نہیں کروایا، یعنی کہ میں آپ کو انڈین سہارنپوریوں کو شوق کرواؤں گا. بہت جلد ان سے میں ٹائم لوں گا، اور جہاں تک مجھے امید ہے، میرا خیال ہے کہ آج تک کسی نے سہارنپوریوں کو شوق لائیو نہیں کرایا ہوگا، پاکستان میں نہیں کرایا، نہیں کروایا ہے، تو یہ اب میرا جو ہے نا وہ مطلب میری لک ہوگی، میری خوش قسمتی ہوگی کہ میں سہارنپوریوں کو شوق لائیو کراؤں گا. مدراسی کا تو آپ نے کرا دیا جی، مدراسی کو کرا دیا، میرٹھ والوں کو بھی کرا چکے ہیں، تو سہارنپوریوں کا میں شوق کرواؤں گا ان شاء اللہ تعالیٰ اپنے پلیٹفارم سے، منتھلی ہائی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑان پہچان سے. اور پہلی مرتبہ یہ کوئی شوق ہوگا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ وہ میں آپ کو کرواؤں گا، آپ کا بھائی، اور منتھلی ہائی فلائنگ پجن میگزین کے پلیٹ فارم سے. اسی کے ساتھ ہم یہاں سے آپ سے چاہیں گے اجازت، اپنا خاص خیال رکھیے گا، اللہ حافظ. اوکے.